अस्सलाम वालेकुम जी। जवाद हफीज, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, इंशाल्लाह ताला 18 अगस्त 2024 को हमारी लर्न टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अपकमिंग वर्कशॉप आ रही है। इस वर्कशॉप में दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से, पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से लोग इसमें शामिल होते हैं और सरमायाकारी करना सीखते हैं। ये ऑनलाइन जूम पर वर्कशॉप होती है। इसकी सारी डिटेल, जैसे कि मैंने गुजारिश की है, मुसलसल आप लोगों को मैं बताता हूँ। बहुत सारे दोस्त हमारे राब्ता करते हैं कि इसकी डिस्क्रिप्शन में भी दो लिंक्स आपके साथ शेयर किए गए हैं। पहला लिंक जो है वो आपको बताता है कि हम आ, इस वर्कशॉप में आपको क्या कुछ करवाते हैं। वो तकरीबन 25-26 मिनट की, 1.5-2 मिनट की 12-13 वीडियोज हैं जो कि हर टॉपिक को कंप्लीट करती हैं कि आप इस वर्कशॉप में क्या सीखेंगे। उसके नीचे दूसरा लिंक जो है वो तकरीबन 600 से ज्यादा टेस्टिमोनियल्स हैं जिन लोगों ने मेरी वर्कशॉप और सेशंस लिए हैं, और वो एक तवील लिस्ट है। उसे आप स्क्रॉल करके भी देख सकते हैं, और उसको आप अगर डिटेल में देखना चाहें तो हमें कोई इतराज नहीं, आप पूरा डिटेल में देखें। बात यह है जी कि बेसिकली लर्न टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है, ये एक बहुत ही अच्छी नीयत के साथ हमने इस प्रोग्राम को शुरू किया है। और इसमें हमारा मकसद बड़ा क्लियर है कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट का जो कारोबार है वो बड़ा ही अच्छा कारोबार है। दुनिया भर में ये बिजनेस बड़े अच्छे से होता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दुनिया भर में जो ब्रोकर हजरात और इस कारोबार से रिलेटेड हजरात हैं, वो लोगों को गुमराह करते हैं और वो लोगों को ये बताते हैं कि इट इज अबाउट बाइंग एंड सेलिंग। दिस बिजनेस इज नॉट अबाउट बाइंग एंड सेलिंग, इट इज अबाउट इन्वेस्टिंग। यानी जिस तरह आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो लॉन्ग टर्म होती है। आपने इसमें क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट को देखना है और उसको आपने लॉन्ग टर्म जो है उसको आपने बाई होल्ड के साथ आपने चलना है। और अगर आपने शेयर को बेचना है, तब्दील करना है, तो आपके पास रीजन होनी चाहिए। या तो प्रॉफिटेबिलिटी डैम्पन हो रही हो उस कंपनी की, या उससे ज्यादा पैसा कमाने वाली कोई कंपनी हो। जो इसमें जो चीज बेसिकली जो लोग इसके अंदर बेवकूफ आपको बनाते हैं, मैं तो कोशिश करता हूं आप लोगों को ऑफ एंड ऑन एजुकेट करूं, लेकिन जो माफिया है ये पूरी दुनिया में ग्लोबल है। ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में है। मतलब वुल्फ ऑफ वॉल स्ट्रीट रियल स्टोरी है। आप, वो बंदा एग्जिस्ट करता है। आप बाजार फिल्म देखें, अगर वो रियल नहीं है तो मैं उस तरह के करेक्टर्स को खुद पर्सनली जानता हूं। इंडिया में वॉल स्ट्रीट में जो लोग पंप एंड डंप करते हैं, जो चीजें, तो ये रियलिटी बेस्ड मूवीज हैं। मैं बिग शॉट, मैं ये फिल्में इसलिए आप लोगों को कहता हूं कि मूवी में आप अच्छे तरीके से समझ जाते हैं। अब ये लॉबीज इतनी स्ट्रांग है मार्केट में कि इन्होंने लोगों को बिलीव करवा दिया है कि बाइंग बाइंग सेलिंग कंटिन्यूसली करने से पैसे बनते हैं। बाइंग सेलिंग इज अ पार्ट ऑफ दिस बिजनेस, लेकिन आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको एसेट वैल्यू करना है। और दूसरा, ये कमोडिटीज, फॉरेक्स और जो आपका क्रिप्टोज हैं, ये उनकी तरह नहीं है। इक्विटीज एक प्रॉपर बिजनेस है। इसके अंदर पूरी आपको एक कंपनी की रिपोर्ट मिलती है। हर 3 महीने बाद कंपनी के नंबर्स जो हैं पब्लिक होते हैं, जिसमें आप उस कंपनी की वैल्यूएशन निकाल सकते हैं। तो ये जो वर्कशॉप हमारी होती है, इसमें हम वैल्यूएशन टेक्निक्स आपको सिखाते हैं कि आपने कैसे एक शेयर को वैल्यू करना है, ताकि आप उस एसेट को खरीदने से पहले आपको पता हो कि इसमें ग्रोथ कितनी होनी है, इसमें डिविडेंड पे आउट क्या हो सकता है, और इसका माजी हाल और मुस्तकबिल क्या है। तो हम प्रॉपर इन्वेस्टर जो हैं उनको एक पूरी एक उनकी पौध लगा रहे हैं। अब इसमें ऑब्वियसली जिन लोगों के मुफादात को हिट लगती है वो जो है वो मेरे अगेंस्ट या इस जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी है इसके खिलाफ बात करते हैं। मैं आप लोगों को कुछ न्यूट्रल रेफरेंसेस दे देता हूं। जैसे मैंने आपको कहा कि आप पीटर लिंच को पढ़ लीजिए, उसकी यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देख लीजिए, वन अप ऑन द वॉल स्ट्रीट पढ़ लीजिए, इंटेलिजेंट इन्वेस्टर पढ़ लीजिए, सिक्योरिटी एनालिसिस पढ़ लीजिए, वॉरेन बफेट की कोट्स देख लीजिए, चार्ली मंगर की कोट्स देख लीजिए। ये सारे लोग, इंडिया की आप बात करते हैं राकेश झुनझुनवाला की, रामदेव अग्रवाल की, जो उनके मेन जो स्टार परफॉर्मर्स हैं, वो सब के सब वैल्यू इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करते हैं पूरी दुनिया में।
اور اس میں بھی دو طرح کے لوگ ہیں. ایک مافیا والے لوگ ہیں جو فائنینشیل مافیا، میں انہیں کہوں گا انلیگیلٹی تو وہ نہیں کرتے، گرے میں کھیلتے ہیں. یعنی اسے انلیگل تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ کسی کو پمپ اور ڈمپ کرنا یا غلط انفارمیشن، وہ انفارمیشن پہ اور گرافس پہ کھیلتے ہیں. اور جو لانگ ٹرم لوگ ہیں وہ انویسٹمنٹ اسٹریٹجی اور ویلیویشن پہ کھیلتے ہیں. تو بہرحال خیر، کٹنگ دا لانگ اسٹوری شارٹ، ہماری ورک شاپس فریکوینٹلی ہوتی ہیں، الحمدللہ بڑی سکسیسفل ہیں. اور میں بڑی محنت سے اس کی پرائس میں نے بہت کم رکھی ہوئی ہے، 5,000 روپیہ اس کی صرف میں نے قیمت رکھی ہوئی ہے. حالانکہ یہ پرائس جسٹیفائی نہیں کرتی ان اخراجات کو اور جس کوالٹی کی ہم آپ کو گائیڈنس دیتے ہیں. تو میرا یہی مشورہ ہے، بار بار میں لوگوں کو ایک ہی بات کہتا ہوں کہ آپ کے جو ینگسٹرز ہیں، خاص طور پہ آپ کے جو بچے ہیں، جو 12-13 سال سے اوپر کا آپ کا بچہ ہے، اس کو آپ 25-30 ہزار روپیہ دے کر اسٹاک مارکیٹ کے اندر ضرور اکاؤنٹ کھول کے ماں باپ جو ہے اپنی سپرویژن میں اس کو یہ کام سیکھنے دیں. آپ دیکھیے گا کہ ایک پود بنے گی، ایک نسل بنے گی جو کہ پاکستان کو گرو کرائے گی، کمپنیاں لسٹ بھی کرے گی، اور وہ دنیا کے کسی ملک میں بھی جائیں تو وہ پروفیٹیبل اس بزنس کو سیکھ کر وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو میں تو آپ لوگوں کو یہی بتا سکتا ہوں کہ یہ ہو رہی ہیں ورک شاپس، جب تک پاسبل ہے مجھ میں جان ہے میں ان کو کراتا رہوں گا. اور یہ آگے اللہ کرے کہ لوگ اور زیادہ ویلیو انویسٹمنٹ سکھانے والے مارکیٹ میں آئیں اور آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. فی الحال فار دا ٹائم بینگ تو میں نے نہیں دیکھے ویلیو انویسٹمنٹ کے جو زیادہ ایڈوکیٹ ہیں، سٹے بازی والے، گراف والے، اور پھر وہ کمپنی ہے جو میں تو ویسے ہی اس کو ایکویٹی کا بندہ ہی نہیں مانتا، جو کہتا ہے کہ جی میں کموڈٹی بھی کروا رہا ہوں، میں فوریکس بھی کروا رہا ہوں، میں ہر چیز کروا رہا ہوں. اس کا مطلب ہے وہ اسپیکولیٹر ہے. اسپیکولیشن جو ہوتی ہے وہ آپ یہ سمجھے کہ جوئے کی اس میں آ جاتی ہے. اور انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ کیلکولیشن ہے. جیسے آپ کوئی فیکٹری ڈالتے ہیں، کوئی دکان کھولتے ہیں، کوئی بزنس خریدتے ہیں، تو آپ اس کی پہلے فیزیبلٹی اسٹڈی کرتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ کیا بنے گا، کتنے کا بنے گا، کیا فیکٹرز ہوں گے، اور وہ کس طریقے سے آپ کو خریدنا چاہیے، کاسٹ کیا آئے گی، سیلز کیا ہو رہی ہیں، ان ساری. تو یہ ایک بزنس ہے. اس کو پلیز، ٹھیک ہے مجھے نہیں پتا جو لوگ فوریکس، میں تو ویسے آج تک اپنی زندگی میں کسی بندے کو نہیں ملا جس نے کموڈٹی، کرپٹو یا فوریکس سے پیسے کمائے ہوں. ٹھیک ہے نا، وہ صرف ایک ٹپا ٹپ والے صاحب ہی ہیں جو کہ پاکستان میں اسکانڈر ہیں، وانٹیڈ ہیں. بہرحال میں کیوں کسی کے بارے میں یا کسی کے خلاف بات کروں. میں نے تو کسی کو اسپیکولیشن میں پیسہ بناتے نہیں دیکھا، ہمیشہ گواتے ہی دیکھا ہے. پیسہ ہمیشہ کاروبار میں بنتا ہے، اور کاروبار کیلکولیشن سے کیا جاتا ہے، نمبرز کو ریڈ کر کے کیا جاتا ہے. 7 نمبر کے گھوڑے پر لگا کر کاروبار نہیں ہوتا، وہ جوا ہوتا ہے اور وہ ڈوبتا ہے. تو بہرحال میں 34 سال سے اس کاروبار سے وابستہ ہوں. میں تو وہی بتا سکتا ہوں جو چیزیں میرے اپنے تجربات ہیں. آپ سیکھنا چاہتے ہیں، موسٹ ویلکم، آئیں سیکھیں. اس قیمت میں ایک انٹرنیشنل لیول کی جو ہم ورک شاپ دے رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ اس پرائس میں اویلیبل ہے. میرا یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ پاکستان کے سیکھ جائیں، اس کام کو کریں تاکہ ہمارے ملک میں روزگار بڑھے. یہی لوگ کل کو جا کے کمپنیاں لسٹ کرائیں. جو بزنس فیملیز ہیں ان کے بچے اس چیز کو سمجھیں. انفارچونیٹلی ہمارے بزنس مین بھی جاہل ہیں. 25 کروڑ بندے کے لیے جتنی کمپنیز لسٹ ہونی چاہیے، یہ نیکسٹ ڈور آپ کے انڈیا ہے، بنگلہ دیش ہے، سری لنکا ہے. ایک بینک کرپٹ ملک ہوتے ہوئے، ایک چھوٹی اکانومی ہوتے ہوئے، کم آبادی کی اکانومی ہوتے ہوئے بھی ان کی مارکیٹس ہم سے بہتر پرفارم کر رہی ہیں. صرف ایجوکیشن کا مسئلہ ہے. باقی پاکستان کی بہت اچھی مارکیٹس ہیں اور یہاں پہ بڑی گنجائش ہے، بڑی ڈیپتھ ہے اس بزنس کو گرو کرنے کی. میں تو یہی کہوں گا کہ اس کو آپ سیکھیں، اور اتنے کم پیسوں میں دنیا میں شاید کوئی سکھا رہا ہو آپ کو. باقی آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے. اگر آپ لوگ وہ گروپوں میں گھس کے لسٹیں لینا چاہتے ہیں، وہ شاپیفائی اور اس طرح کے نام عجیب عجیب سے رکھے ہوئے ہیں کہ روز 50 شیئر ریکمینڈ کر دیے، 5 چڑھ گئے تو بلے بلے ہیں، 45 جو گر گئے ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے. اس کا یہی ہے اسٹاپ لاس آرڈر لگاؤ، اسٹاپ لاس آرڈر لگاؤ. وہی طوطے والی بات کہ بھئی اوپر خریدو نیچے بیچو، بار بار بیچو گے، 5 6 10 بار آپ کرو گے، آپ کا سرمایہ ویسے ہی آدھا رہ جائے گا. تو اس میں تو آپ کچھ، مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ کچھ بن سکتا ہے. بہرحال میری اسٹریٹجی جو ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے. جن لوگوں کی سمجھ میں آتی ہے دے آر موسٹ ویلکم. 030094662400 033642423446 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کیجیے اور ورک شاپ میں تشریف لائیں اور سیکھیں. اور جن کی سمجھ میں نہیں آتی ہے وہ ان گروپوں کے اندر چلے جائیں. باقی میں ایک بات ضرور کہتا ہوتا ہوں کہ 98-99% لوگوں کو میری ورک شاپ سے الحمدللہ فائدہ ہوتا ہے. I can only make horses into winning horses.
میں گھوڑوں کو جیتنے والا گھوڑا بنا سکتا ہوں، گدوں کو گھوڑا نہیں بنا سکتا. یعنی ایک انسان جس میں بالکل ہی گرے میٹر نہیں ہے، یا جس کا آئی کیو بالکل ہی گرا ہوا ہے، وہ میں کچھ نہیں، اس کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں. تو اس لیے اگر ذرا بھی گرے میٹر آپ کے اندر ہے تو آپ کو یہ چانس لینا چاہیے. یہ میرا آپ کو مشورہ ہے. خوش رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں. 0300946624 0336424234 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کیجیے. پاکستان زندہ باد.